बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये आज आपको ये बताना चाह रहा हूँ मैं कि ये जो आमिल हजरात हैं ये तावीज़ कैसे बनाते हैं और तावीज़ बनते कैसे हैं और तावीज़ जायज़ है नहीं जायज़ है। इस ये तो आपने पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा कि रसूल पाक ने भी तावीज़ बनाकर इमाम हुसैन जब उनकी तबीयत ख़राब थी, बुखार था, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, तो उनको भी तावीज़ दिया था। तावीज़ को हम पता नहीं क्या समझते हैं। तावीज़ उसको भी कहते हैं जो आप एक सूरत लिख कर अपनी जेब में रख लेते हैं कि ये तावीज़ है। और तावीज़ वो भी होता है जिनके अंदर खाने बने हुए होते हैं। तवीज़ दुआ भी होती है। अगर आप कोई दुआ कुरान से निकालते हैं या मतलब कि आप इस सूरत कौसर लिख के रखते हैं तो आपने जेब में रख ली तो आपने समझना मैं तावीज़ रख लिया। तावीज़ इसको भी कहते हैं। ये गलत फहमी बहुत से लोगों में है, इसको दूर करना चाहता हूँ। तावीज़ 4 किस्म के बनाए जाते हैं। जैसे इंसान का मिजाज होता है, कोई बादी शख्सियत रखते हैं, कोई आबी रखते हैं, कोई आलसी रखते हैं, तो इसी तरह तावीज़ जो से ये आमिल हजरात जो से हैं ये 4 किस्म के बनाते हैं। कुछ तावीज़ को वो कहते हैं जला दो, कुछ को कहते हैं ज़मीन में दबा दो, कुछ को कहते हैं हवा में लगा दो, किसी को कहते हैं पानी में बहा दो। तो ये उसके मिजाज के मुताबिक जिस पे हम तवीज़ कर रहे हैं उसके मिजाज के मुताबिक बनाना पड़ता है और उसकी ताकि उस पर असर जल्दी हो जाए। और तवीज़ को तो इसको तवीज़ में सिर्फ तिलिस्म लिखना होता है और इसके अदाद लिखने होते हैं। वो अदाद भी ये होते हैं कि किसी हमने आयत के अदाद निकाल लिए, उस अदायत को अदाद लिखने उसको एक तरीका होता है, उसके हिसाब से लिखते हैं। और इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह इनके अदाद निकाल लिए जाते हैं, ये अदाद होते हैं। और इसको लिखा जाता है उर्दू गिनती में या अरबी गिनती में लिखा जाता है। हम तो अलिफ 1 1 2 इस तरह लिखा जाता है ना। एक उर्दू गिनती भी होती है, अलिफ 1 2 3, वो जैसे अरबी गिनती होती है लिखने में, तो उस पर भी उस तरह लिखा जाए तो इसका ज़्यादा असर होता है। अंग्रेज़ी गिनती का असर नहीं होता, होता है लेकिन ज़्यादातर हमने यही पढ़ा है कि ये उस गिनती में लिखा जाए तो अरबी गिनती में होता है या उर्दू गिनती में होता है, उसका इसको मतलब ये होता है। और क्योंकि हम ये आम नज़ार ये भी कहते हैं कि ये मतलब ये इसको जुमेरात के दिन लिखें, फलाने दिन लिखें, फलाने दिन लिखें। तो उसके लिए ये होता है कि ये एक सुबह को जब सूरज निकलता है तो उस वक्त एक साथ शुरू होती है। जैसे जुमेरात को मुश्तरी की साथ होती है, पीर को कमर की साथ होती है, तो ये एक सातें होती हैं। मतलब शमस इतवार की साथ कहलाता है। वो सातें 1 घंटे के लिए होती हैं। मतलब अगर सूरज सुबह को 5 बजे निकल रहा है ना तो 5 से 6 एक साथ होती है, 6 से 7 दूसरी साथ होती है। ये सातें चेंज होती रहती हैं और मुख्तलिफ काम मुख्तलिफ हाथों में होती है। अगर आपने मोहब्बत का तवीज़ बनाना है तो ज़ोहरा के साथ में लिखना पड़ेगा। अगर पैसे का तवीज़ बनाना है तो आपने मुश्तरी के साथ में लिखना पड़ेगा। अगर आपने कोई गलत काम के लिए बनाना है तो वो मुख्तलिफ ज़ात में लिखा जाता है। अगर आपने दुश्मनी को रोकना है, दुश्मन के लिए कुछ करना है तो ज़ुहल के साथ में लिखना पड़ता है। ये इसकी सातें होती हैं जो हम लोग जो आप लोगों को नहीं पता होती। अगर आप नारी रखते हैं तो आपको ज़रूर पता होगा। तो ये मेरा मकसद बताने का ये है कि आपको तवीज़ के मैं तरीका बता दूँ। और उसके बाद तावीज़ जो है बहुत से आमिल मैंने देखे हैं, आप गए तवीज़ लिख के दे दिया, वो तवीज़ कोई काम नहीं करता आपका, उस तवीज़ का कोई फ़ायदा नहीं। सबसे पहले साथ देखी जाती है, किस साथ में क्या कौन सा तवीज़ बनाए। फिर इसको इसके जो मुवक्किल होते हैं और वो होते हैं वो उसको काली रोशनाई को तो सिर्फ दुश्मनी में इस्तेमाल किया जाता है। बाकी मुवक्किल इसको जर्द रंग को पसंद करते हैं, ज़ाफ़रान से लिखे हुए को पसंद करते हैं, उसकी खुशबू को पसंद करते हैं, तो उसके अंदर बरकत होती है। तो आप जब भी कोई मतलब देखें कि अगर आपने ख़ुद भी बनाना तो ज़ाफ़रान से उसको बनाए। आपने काली रोशनाई से नहीं बनाना। काली रोशनाई से सिर्फ दुश्मनी के तावीज़ बनाए जाते हैं, गलत तावीज़ बनाए जाते हैं। अच्छे तावीज़ रिज़्क़ के लिए, मोहब्बत के लिए, प्यार के लिए, अच्छे कामों के लिए आपने उसको ज़ाफ़रान से बनाना पड़ता है। अगर आपके पास ज़ाफ़रान नहीं है तो आप ज़र्दा रंग ले सकते हैं, हल्दी ले सकते हैं, बनाना जर्दे रंग से ही होता है। और इसको ये भी है एक ऐसा रिश्ता है अल्लाह मियाँ का,
وہ ہمارے یہ روحانی عملیات میں ہماری مدد کرتا ہے. وہ آپ کو جب آپ کو عمل کرتے ہیں تو وہ اس پہ اثرات ڈالتا ہے. اگر وہ سامنے آپ کے ہوں تو آپ کے تعویذ میں اثر نہیں ہوگا. وہ جنتریوں میں اس کی مل جاتی ہے کہ آج رجال الغیب کس طرف ہے تو اس طرف کمر کر کے لکھنا پڑتا ہے. یہ عام لوگ جو آپ کو تعویذ دے دیتے ہیں نا لکھ کے، ان کو یہ پتہ ہی نہیں رجال الغیب کیا ہے. ان کو پتہ ہی نہیں، وہ آپ گئے تعویذ لکھ کے دے دیا، وہ آیا تعویذ لکھ کے نہیں. تعویذ لکھنے کے لیے آپ خود لکھ سکتے ہیں. میں آپ کو خود بتا رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ آج رجال الغیب کس طرف ہے. یہ چاند رات میں اپنی سمت چینج کرتے ہیں، کبھی مشرق کی طرف، کبھی شمال مشرق کی طرف، کبھی جنوب کی طرف، یہ چینج کرتے رہتے ہیں. جس طرف یہ ہوں گے جنتریوں میں لکھی ہوئی ہوتی ہے عام ڈیٹے وغیرہ، اس طرف آپ نے کمر کر کے لکھنا ہوتا ہے. اگر آج مشرق کی طرف یہ ہے تو آپ نے مشرق کی طرف کمر کرنی ہے، مغرب کی طرف منہ کر کے لکھنا ہے. تو اس کو رجال الغیب کو آپ دیکھ کے بنانا پڑتا ہے. اچھا پھر آپ نے دیکھنا، آپ نے جب تعویذ بنانا ہے نا، کوئی بھی تعویذ بنانا ہے، آپ نے اس میں سے دیکھنا ہے کہ پہلے سب سے چھوٹا حصہ کیا ہے. مطلب اگر 1 لکھا ہے، 2 لکھیں، 10 لکھیں، 5 لکھیں، 11 لکھیں، 25 لکھیں، تو آپ نے پہلے چھوٹا حصہ لکھنا، پھر اس سے بڑا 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 لکھنا. اس طرح آپ کا پورا تعویذ 3 خانوں کا ہو یا 6 خانوں کا ہو یا 10 خانوں کا، وہ آپ کا مکمل ہو جاتا ہے. میں آپ کو عامل بنا رہا ہوں اور بالکل صحیح بنا رہا ہوں. یہ نچوڑ بتلا رہا ہوں کہ زندگی میں ہمیں تو 20-30 سال ہو گئے اسی کاموں کے لیے، لیکن یہ دھوکے بازی کرتے ہیں لوگ. آپ کو کچھ نہیں بتاتے، تعویذ غلط بنا کے دے دیتے، اس تعویذ میں اثر ہی نہیں ہوتا. اچھا پھر یہ ہے کہ اس کو تعویذ کی یہ خوبی ہے کہ اگر آپ تعویذ اس طرف سے اس کے ہندسے گنیں گے نا، تو مثال طور پہ ادھر حصے گنے تو 110 آئے. اگر آپ نے نیچے کے حصے ایسے گنے تو وہ بھی 110 آئیں گے. پھر ادھر کے حصے گنے 110 آئیں گے، ادھر سے اوپر سے گنے آئیں گے. ہر کالم کے حصے جب گنیں گے نا تو 110 آئیں گے، یا جو بھی مطلب کہ 200 آئیں گے، یا 300 آئیں گے، 311 آئیں گے. یہ ایک ہی عدد آئیں گے نیچے. اگر ان عدد میں کسی خانے میں فرق ہے، وہ تعویذ میں فرق ہے، جو تعویذ صحیح نہیں ہے. یا تو کتابت کی غلطی سے اس میں لکھا گیا ہے، یا تعویذ بنانے والے کو پتہ نہیں تھا. تو اگر جس تعویذ میں اعداد پورے نہ ہوں، گنتی پوری نہ ہو، اس تعویذ کو آپ نہ بنائیں. جن کے اعداد کو بنانا ہے، کرنا ہے، اس کو بنائیں. اب میرے پاس ایک تعویذ ہے، مثلا میں لکھے ہوئے یہ 1021 لکھے ہوئے، اور 1049 لکھے ہوئے، 1025 لکھے ہوئے، 1020 لکھے ہوئے، 1022 لکھے ہوئے، 1019 لکھے ہوئے، مختلف خانوں میں لکھے ہوئے. میں اس کو پیچھے بھی دے دوں گا، ابھی ویڈیو بنا رہا ہوں، ایڈٹ کروں گا، پیچھے بھی دے دوں گا. تو آپ نے یہ دیکھنا کہ پہلے اس میں چھوٹا خانہ کون سا ہے وہ لکھنا، پھر بڑا خانہ لکھنا. اور جب اس کو لکھ لیں گے نا تو آپ نے اس کو نیچے آپ نے لکھنا ہے کہ بحکم خدا میرا فلاں من فلاں کام ہو. محبت کے لیے ہے، روزی کے لیے ہے، مقدمے کے لیے ہے، کسی کام کے لیے، تو پھر آپ نے لکھنا بحکم خدا میرا یہ کام ہو جائے. سوری. تو اس کو دوسری طرف جو ہے نا، آپ نے اس کو اپنا ایک اعداد سارا کو جمع کر لیا، ایک ہی اعداد آیا نا. اس طرح آپ نے اس کو، یہ آپ کا تعویذ بن گیا. پہلے آپ کالم بنا لیں، کالم کے بعد لکیریں بنا لیں، اور لکیریں بنانے کے بعد پہلے آپ نے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم، سائڈوں پہ کچھ لکھ دیں، آیت کے حروف لکھ دیں، موکلوں کے نام لکھ دیں، تو اس میں اور اثر پیدا ہوتا ہے. اور یہ تعویذ بنانے کا یہ طریقہ، یہ لوگ آپ کو کئی سالوں میں سکھاتے ہیں اگر آپ اس میں روشنی رکھتے ہیں یا دلچسپی رکھتے ہیں. لیکن یہ جو میں نے آپ کو بتایا، اس سے اتھینٹک اور کوئی اثر طریقہ نہیں ہے اس کا. ہم نے اپنے استادوں سے سیکھا ہے. اور جو لوگ آپ کو کالے رنگ سے بنا کے دیتے ہیں، اس کو آپ تعویذ کو استعمال ہی نہ کریں. اس تعویذ کے کوئی اثر ہی نہیں ہوتا. اور پھر ایک بات میں اور آپ کو بتا دوں، لوگ کہتے ہیں ہم پہ تعویذ ہو گیا، تعویذ ہوتا ہے نا، اس پہ اثر ہی نہیں ہوتا. کیونکہ اللہ بھی تو ہے نا، اللہ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ بنانے والا جو سا ہے یہ باعمل بندہ ہے، جبھی تو اس میں اثر ہوگا نا. اب عام بندے سے آپ بنوا لیں گے، اس میں کیا اثر ہوگا. میری ویڈیو زیادہ لمبی ہوگی، لیکن میں آپ کے نوٹس میں ضرور لانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کو ایک چیز کا پتہ ہو، آپ اس کے اوپر چل کے عمل کریں. اور آپ نے خود تعویذ بنانا ہے تو آپ نے اس طرح بنانا ہے. آپ نے اس کو یہ دیکھنا ہے کالی روشنائی سے نہ بنا ہو، آپ نے اس کو دیکھنا ہے اعداد وغیرہ تو ٹیڑھے میڑھے نہ ہو، اور آپ نے ساتھ دیکھنی ہے. پیسے کے لیے بنانا، روزگار کے لیے بنانا، تو آپ نے مشتری کی ساتھ دیکھنی ہے.
مشتری دیکھ لیں، نقشہ بنا، اگر آپ کو کسی مسئلے پہ کہیں بھی کوئی چیز کی ضرورت پڑے تو آپ مجھے فون کر سکتے ہیں، میں اپنا بھائی بیٹا سمجھ کر آپ کی خدمت کروں گا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو کریں، لوگوں سے، فراڈوں سے بچیں اور صحیح طریقے سے چلیں، جو طریقے بتائے ہیں کہ لوگوں کی بھلا کرو، لوگوں کی امداد کرو، لوگوں کی ہیلپ کرو، وہ یہاں پر نہیں چلتا۔ اس لیے اگر آپ کو میری ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اس لیے اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی، اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور اس کو سبسکرائب کیجیے۔